أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل کروشر کاؤ ڈیزائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو میں لیس کے نئے اور جدید دیدزیب ڈیزائن. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر ضرور کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے نئے ڈیزائن اور کروشیے سے ریلیٹڈ جدید اور نئے سے نئے ڈیزائن سے مستفید ہوتی رہیں. دیکھیے کس قدر خوبصورتی اور امنگی کے ساتھ ان لیسوں کو بنایا گیا ہے. یہ لیسز ہمارے گھروں میں موجود بہت سی اشیاء کی زیبائش اور آرائش میں اہم کردار ادا کرتی ہیں. کروشیے کی بنی ہوئی اس قسم کی دیدزیب لیسوں کو آپ خود بھی بنا سکتی ہیں اور ان کو ہم پرچیز بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں ان کی ڈیزائننگ, ان کی خوبصورتی اور نفاست. یقیناً ہماری پروجیکٹ کو چار چاند لگا سکتی ہیں. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں اور ویڈیو کو شیئر کریں. شکریہ.